अस्सलामु अलैकुम। एक और नई वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूँ। अच्छा, जितने भी सियासतदान आज के दौर में मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर, उनमें से मैं नहीं समझता कि कोई भी इस लेवल का है जिसको मैं लीडर कह सकूँ, एक सच्चा लीडर कह सकूँ। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ज़्यादा अहादीस हैं कि एक वक्त आएगा जब इतने फितने होंगे, इंसान के सामने इंसान को पता ही नहीं चलेगा क्या गलत है और क्या ठीक है। इसी चीज़ पे आज मैं यकीन रखता हूँ। कुछ पता नहीं चलता यार, कौन गलत है कौन ठीक है। तो मेरी कोशिश ये होती है कि मैं अपने सामने उन अहादीस को रख सकूं जो मौजूदा दौर के बारे में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताकर जा चुके हैं, जो वो पेशन गोइयाँ कर चुके हैं। इसी पेशन गोइयों के सिलसिले में मैं इमरान खान के एक कदम को अच्छा समझता हूँ जो उसने उठाया। वो कदम क्यों उसने अच्छा उठाया, क्यों समझता हूँ, हदीस की पेशन गोई क्या है, वो सारी मैं आपके सामने आज इस डिटेल से इस पे बात करूँगा। सबसे पहले मैं शुरू करूँगा कुरान पाक की सूरत अल माइदा की आयत नंबर 82 से, ताकि अब ये बात बैकग्राउंड समझाना ज़रूरी है ताकि आपको हदीस की पेशन गोई सही मानों में समझ आ सके और फिर इमरान खान का उस कदम का पता चल सके जो उसने उठाया और जिसको मैं समझता हूँ कि मेरे नज़दीक वो अच्छा है। देखें, इख्तलाफ राय सबको हो सकता है, मैं सिर्फ अपनी सोच और अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू बयान करना चाह रहा हूँ। इस आयत का मतलब क्या है, सूरत अल माइदा की आयत नंबर 82 का। इसका मतलब ये है कि सब लोगों से ज़्यादा मुसलमानों के जो दुश्मन है वो यहूदी और मुशरिक हैं, ठीक है। और इनमें सबसे ज़्यादा मोहब्बत या दोस्ती में मुसलमानों से के जो थोड़ा करीब हैं या जिनसे मोहब्बत है या दोस्ती रख सकते हैं वो नसारा हैं। ये इसलिए कि उनमें उलमा और दरवेश हैं और इसलिए कि वो तकब्बुर नहीं करते। वैसे तो कुरान पाक में जगह जगह आया है कि यहूद और नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, लेकिन अगर पूरे कुरान को उठा के देखा जाए, जहाँ ज़रा सी गुंजाइश मिलती है और हमें इस्लाम की तारीख सहाबा के दौर से जो बात पता चलती है, हजूर के दौर से जो बात पता चलती है कि अगर किसी से दोस्ती या मोहब्बत की तवक्को रखी जा सकती है किसी हद तक जिसमें इस आयत की जिसका इशारा इस आयत में भी मिलता है, वो नसारा हैं यानी ईसाई हैं, ठीक है। वैसे तो इस आयत का शान नज़ूल का ताल्लुक बादशाह नजाशी जो था, जहाँ सहाबा हिजरत करके गए थे, उनसे था। लेकिन वो कहते हैं ना कि कुरान समंदर और क़यामत तक के लिए असरार और रमूज़ खोलता रहेगा, तो कोशिश करते हैं कि इस आयत में मौजूदा दौर के हिसाब से तदब्बुर करते हैं। इस आयत में दो बातें वाज़ेह हैं कि नंबर एक, यहूदी और मुशरिक मुसलमानों के शदीद तरीन दुश्मन हैं, इनसे खैर की तवक्को रखना ही फजूल है। मुशरिक में सब आ जाते हैं जो बुतों की पूजा करते हैं, वो वगैरह वगैरह सारे, हिंदू ख़ास तौर पे। और दूसरा ये कि अगर मुसलमान किसी से कुछ दोस्ती की तवक्को रख सकते हैं तो ये वो लोग हैं जो ईसाई हैं। अब मौजूदा दौर के अंदर आप देखें ईसाइयों के कितने फ़िरके हैं, कैथोलिक है, प्रोटेस्टेंट है, आर्थोडॉक्स है। ये तीन सबसे बड़े ईसाइयों के फ़िरके कह लें, ग्रोह कह लें, वो हैं, ठीक है। इटली, फ्रांस, स्पेन वगैरह तकरीबन आधे यूरोप में कैथोलिक ईसाई हैं। अमेरिका, इंग्लैंड, कनाडा, जर्मनी, डेनमार्क वगैरह में प्रोटेस्टेंट ईसाई हैं। ये दो बड़े फ़िरके तो वो हो गए। अब हमने यहाँ पे ये चीज़ देखनी है कि अगर किसी से तवक्को रखी जा सके वो कौन से ईसाई हैं। इसका जायज़ा हम इस हजूर के दौर से अब तक का जायज़ा लेंगे ताकि हमें सही अंदाज़ा हो सके कि ये फ़िरका है जिससे हम कुछ उम्मीद रख सकते हैं। अब ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है, हर शख्स जानता है, खुद अमेरिका की आवाम जानती है कि अमेरिका और यूरोप में अहले यहूद का बहुत बड़ा असर और रसूख है। यहाँ तक कि उनकी मर्ज़ी के बिना कोई अमेरिका का प्रेसिडेंट भी नहीं बन सकता। ये बात वाज़ेह है बिल्कुल। उनका इस हद तक कंट्रोल है कि वो पूरी सियासत पर छाए हुए हैं, अमेरिका में भी और यूरोप में भी। उनके फ़ैसले, जो इस लॉबी के फ़ैसले होते हैं, वो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी रखते हैं और इनकी मर्ज़ी के बिना कुछ भी वहाँ पे मुमकिन नहीं है। अब इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हो गया कि जो बड़े दो फ़िरके यहाँ पे हैं, कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट ईसाई, वो किसकी तरफ चले गए, किसकी ज़रा नगूं चले गए, वो अहले यहूद के नीचे आ गए, यानी उनके साथ हो गए या उनके ज़ेरे असर हो गए। अब बाकी बचा ईसाइयत का सिर्फ एक फ़िरका जिसे आर्थोडॉक्स ईसाई कहा जाता है। आर्थोडॉक्स ईसाई पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा
ویسے تو تھوڑے بہت کہیں اور بھی ہیں، لیکن جو مین ان کا علاقہ ہے وہ روس، یوکرین، پولینڈ اور روس کی سرحد کے ساتھ ساتھ جتنے ممالک ہیں وہاں پہ سارے جتنے بھی عیسائی پائے جاتے ہیں وہ آرتھوڈوکس عقائد رکھتے ہیں۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر کسی سے دوستی رکھی جا سکتی ہے، توقع کی جا سکتی ہے، تو اوپر دی گئی آیت کے مطابق وہ کون سا فرقہ ہے؟ اس پر تحقیق کریں میں نے خود کی تو پتہ چلا کہ اب عیسائی وہ نہیں ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دور میں تھے، جب جو تعلیمات وہ لے کے آئے ان کے مطابق اب کی جو عیسائیت ہے اس پہ عمل پیرا نہیں ہے۔ اگر وہ نہیں ہے تو لیکن اب یہاں پہ یہ چیز آ جاتی ہے، یہ چیز دیکھیں گے کہ اگر وہ تعلیمات تو ہو بہو ہیں نہیں تو جو قریب ترین ہے وہ کون ہے؟ ٹھیک ہے، اب اس کی مثال ہم پیچھے سے تاریخ سے تھوڑی لے کے چلتے ہیں۔ روم سب سے بڑی عیسائی سلطنت تھی حضور کے زمانے میں، جس کا مرکز یوں کہہ لیں جیسے ہمارے لیے خانہ کعبہ ہے، اسی طرح عیسائیوں کا سب سے بڑا چرچ اور عبادت گاہ وہ تھی جسے آج آیا صوفیہ کی مسجد کہا جاتا ہے، یعنی ترکی کے اندر ان کا مین کعبہ تھا عیسائیوں کا حضور کے زمانے میں۔ اور تو اس وقت عیسائیت کون سی تھی؟ نہ پروٹسٹنٹ تھے نہ کیتھولک تھے، وہ آرتھوڈوکس عیسائیت تھی جن کا ترکی مرکز تھا۔ اب یہی وجہ ہے روس اور ترکی کی ماضی میں بہت جنگیں ہو چکی ہیں اور یہ ایک دوسرے کے خلاف بہت زیادہ بغض رکھتے ہیں۔ ترکی تو ہم مسلمانوں کا ایک تو بغض یہ ہو گیا، دوسری جو سب سے بڑی تکلیف روس کو ہے یا وہاں کے عیسائیوں کو ہے وہ یہ ہے کہ آیا صوفیہ کی مسجد جو وہاں کا سب سے بڑا چرچ تھا، جیسے ہمارے لیے کعبہ کی حیثیت ہے، خانہ کعبہ کی، اس طرح آرتھوڈوکس عیسائیت کے لیے جو مین مرکز تھا یا ان کا کعبہ کہہ لیں وہ آیا صوفیہ کا چرچ تھا، جو مسلمانوں نے ترکی جب فتح کیا تو ان سے حاصل کر لیا تھا۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ میں ایک واقعہ بیان کر چکا جو آیت ایک نازل ہوئی تھی آرتھوڈوکس عیسائیوں کے حوالے سے، اور اس پہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مشرک سے شرط بھی لگائی تھی۔ حضور کے زمانے میں دو سپر پاورز تھی، ایک فارس کی تھی، فارسی جسے کہتے تھے، اور ایک رومی تھی۔ فارس والے جو تھے یعنی ایران اور اس کے آس پاس جتنا علاقہ تھا وہ مجوسی تھے، یعنی آگ کی پوجا کرتے تھے، اور دوسری سپر پاور روم کی سپر پاور تھی جو رومی جنہیں کہا جاتا تھا، اور وہ عیسائی تھے۔ اب کفار مکہ جو تھے وہ فارس والوں کی حمایت کرتے تھے، ان کے لیے دلی ہمدردیاں رکھتے تھے جو آگ کی پوجا کرتے تھے۔ اس کی دو وجوہات تھی، نمبر ایک وہ آگ کی پوجا کرتے تھے جو کہ کفار مکہ کے مذہب کے قریب تھا، دوسرا نجاشی بادشاہ بھی عیسائی تھا تو وہ عیسائی ہونے کے ناطے روم کی حمایت کرتا تھا، اور مسلمان کیونکہ نجاشی بادشاہ کو پسند کرتے تھے، ان کے پاس پناہ لی تھی، اس لیے کفار مکہ کے دل میں وہ بات بھی تھی کہ یہ ان کے ساتھ ہے، تو ان کی ساری دلی ہمدردیاں فارس والوں کے ساتھ تھی جو آگ کی پوجا کرتے تھے۔ ہوا کیا کہ فارس اور روم کے درمیان جنگ ہوئی، دونوں سپر پاورز کے درمیان جنگ ہوئی۔ فارسیوں نے تقریباً پورے روم پر قبضہ کر لیا، مصر، لیبیا، ایشیائے کوچک، یہاں تک کہ جو رومی حکومت کا مرکز تھا ترکی وہاں پہ بھی قبضہ کر لیا انہوں نے، اور رومیوں کا اتنا قتل عام کیا اور ایسی درگت بنائی کہ رومی حکومت بالکل بے بس ہوگی، تقریباً ختم ہونے کے قریب پہنچ گئی۔ یہاں یہ بات بتاتا چلوں، اچھا اس کو چھوڑے، خیر یہ لمبی ہو جائے گی ویڈیو، آگے چلیں۔ کفار مکہ اس بات پہ مسلمانوں کا مذاق اڑایا کرتے تھے کہ دیکھو تمہارے والے عقائد رکھنے والے قوم کا کیا حال ہو رہا ہے۔ کیوں؟ عیسائی بھی پیغمبر کو مانتے تھے، عیسائیت کی تعلیم مانتے تھے، اللہ کو مانتے تھے، تو عقائد میں تھوڑے بہت ملتا جلتا تو تھا مسلمانوں کو عیسائیوں کے کافی کچھ، اور ہمارے جیسے عقائد رکھنے والے یعنی آگ کی پوجا کرنے والے کیسے غالب آ گئے۔ اب جب یہ باتیں ہوتی تھی، یہ بحث ہوتی تھی وہاں مکہ کے اندر، تو صحابہ دلی طور پر دکھ محسوس کرتے تھے، اور کفارہ مکہ کی یہ باتیں سن کر صحابہ رنجیدہ اور دکھی ہو جایا کرتے تھے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے وہ سورت نازل کی جس کا نام اللہ تعالیٰ نے روم پر ہی رکھ دیا، سورت روم، یعنی روم پر ہی اللہ تعالیٰ نے اس آیت کا نام رکھ دیا۔ اور سورت روم جس کا آغاز ہی اللہ تعالیٰ نے کیسے کیا؟ الف لام میم، رومی مغلوب ہو گئے، یعنی رومیوں پر غالب آ گئے فارس والے قریب ترین زمین میں، اور وہ بعد اپنے مغلوب ہونے کے ان قریب دوبارہ غالب آئیں گے۔
یہ آیتیں کب نازل ہو رہی ہیں صورت روم کی؟ جب رومی بالکل مٹ چکے ہیں، تقریباً مٹ چکے ہیں، ان کے مرکز پہ قبضہ ہو چکا ہے، دارالحکومت پہ قبضہ ہو چکا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کر کے کیا کہا کہ ان قریب وہ دوبارہ غالب آئیں گے۔ اب چند سال توقع ہی نہیں تھی، دور دور تک کوئی چانس نہیں تھے، چند سالوں میں ہی اللہ کے لیے اختیار پہلے بھی ہے اور بعد میں بھی ہے، یہ بھی ایسی اگلیات یہ ہے، اور اس دن مومن خوش ہوں گے۔ غالب کون آ رہا ہے؟ رومی، عیسائی، لیکن اس کی خوشی کس کی ہوگی؟ مومنوں کو۔ اب یہ اللہ تعالیٰ نے آیتوں کے اندر بیان کیے، کیونکہ صحابہ دلی ہمدردی رکھتے تھے ان عیسائیوں کے ساتھ جو روم کی حکومت تھی، آرتھوڈوکس عیسائی تھے جو۔ اب یہ اللہ تعالیٰ کی پیشن گوئی تھی کہ رومی جب بالکل خاتمے کے قریب ہیں، اس وقت یہ پیشن گوئی، صحابہ یہ سن کر تو خوش ہو گئے، لیکن کفار مکہ ہنسنے لگے اور مذاق اڑانے لگے کہ بھلا ایسے کیسے ہو سکتا ہے، سب علاقے فارس کے خسرو پرویز کے پاس جا چکے ہیں۔ اسی بات پر ابی بن خلف جو تھا، جو مسلمانوں کا سخت ترین دشمن تھا، اس نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شرط لگائی اور کہا کہ آؤ شرط لگاتے ہیں، اگر ایسا ہوا تو 10 اونٹ میں تمہیں دوں گا۔ حضرت ابوبکر نے 10 کی بجائے 100 اونٹوں کی شرط لگائی اور اس کو باقاعدہ لکھ لیا گیا اور 10 سال کا عرصہ طے کر لیا گیا کہ اگر 10 سال کے اندر ایسا ہو گیا، توقع نہیں تھی کیونکہ صرف جنگیں مہینوں چلا کرتی تھی، یہ ایٹم بم کا دور تو تھا نہیں۔ حیرت انگیز طور پر جو سارے رومی مغلوب ہو چکے تھے، 9 سال کے اندر اندر ایسے اٹھے اور یکے بعد دیگرے فارس کو شکست دیتے چلے گئے۔ خسرو پرویز اپنے بیٹوں کو ہاتھوں قتل ہو گیا، اس وقت ابی بن خلف مر چکا تھا جب یہ ایسا ہوا، اس لیے اس کے قبیلوں نے شرط کی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق کو 100 اونٹ دے دیے، جسے بعد میں حضور جوا پہلے حرام نہیں تھا، بعد میں حرام ہو چکا تھا، تو حضرت ابوبکر نے وہ 100 کے 100 اونٹ صدقہ کر دیے تھے۔ یہ تو تھا ماضی کی جھلک، تاکہ آپ کو بیک گراؤنڈ سمجھا سکوں کہ اس وقت عیسائیوں کو کون سا فرقہ حکومت کر رہا تھا، کس سے مسلمانوں کو تھوڑی دلی ہمدردی رہی تھی۔ وہ آرتھوڈوکس تھے، نہ کیتھولک تھے نہ پروٹسٹنٹ تھے، یعنی وہ بالکل بھی نہیں تھے جو آج کے موجودہ یورپ یا امریکہ کینیڈا کے اندر ہیں۔ روس کے اندر جو عیسائی ہیں وہ آرتھوڈوکس ہیں، تو انہی کے ساتھ مسلمانوں کا تھوڑا دلی ہمدردی ماضی میں رہا تھا۔ اب موجودہ صورتحال کی طرف آتے ہیں۔ اس وقت آرتھوڈوکس کی رومی حکومت یورپ، ترکی، مصر، لیبیا وغیرہ پر تھی، اور آج کی آرتھوڈوکس حکومت روس پر مشتمل ہے۔ موجودہ عیسائیت، حالات اور ماضی، ان سب کو اٹھا کر دیکھیں، ریسرچ کریں تو یہ بات نظر آتی ہے کہ آرتھوڈوکس ہی وہ ہیں جن سے دوستی کی توقع رکھی جا سکتی ہے۔ یہ میری ذاتی ریسرچ بھی ہے، آپ بھی کر سکتے ہیں۔ پاکستان بننے سے اب تک پہلی بار پاکستان نے وہ قدم اٹھایا جس میں پاکستان آرتھوڈوکس کی طرف گیا ہے۔ یہ تاریخ نے بار بار ثابت کیا ہے کہ امریکہ کے ساتھ شروع سے جب پاکستان بنا، امریکہ کے ساتھ اتحاد ہوا، اس کے بعد سے لے کے اب تک سوائے مفاد پرستی کے ہمیں کچھ نہیں ملا، سوائے نقصانات کے ہمیں کچھ نہیں ملا۔ ہاں، اندر خانے جو چوری چھپے ہم نے مفاد حاصل کر لیے وہ الگ بات ہے، لیکن سب جانتے ہیں کہ اس بات پہ امریکہ نے کبھی بھی واضح طور پر پاکستان کا ساتھ نہیں دیا۔ اس کی نسبت روس کئی گنا بہتر ہے، جس کے ساتھ رہا، انڈیا کے ساتھ رہا تو باقاعدہ جنگوں میں شریک ہوا، اپنے جاسوس تک بھیجے، اسلحہ دیا، یعنی جس کے ساتھ اتحاد کیا اس کے ساتھ وہ رہا۔ ٹھیک ہے، اب یہاں یوکرین کی بات کریں تو وہاں پہ بھی آرتھوڈوکس عیسائی ہیں، لیکن وہاں کی جو اشرفی ایلیٹ کلاس ہے وہ نیٹو، یورپ اور امریکہ کا ساتھ چاہتی ہے، اور یہی ان کا جرم ہے جس کی وجہ سے آج وہ جنگ کا عذاب دیکھ رہے ہیں۔ اب یہاں میں وہ حدیث بیان کرتا ہوں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کی۔ سنن ابی داؤد جو حدیث کی کتاب ہے، اس میں سے یہ میں حدیث بیان کر رہا ہوں، اور یہ ایک حدیث نہیں ہے، ایسی کئی حدیث کا سلسلہ ہے، میں صرف ایک حدیث بیان کر رہا ہوں۔ مسلمان اور عیسائی دونوں مل کر کسی مشترکہ دشمن سے لڑائی کریں گے اور انہیں فتح حاصل ہوگی، دونوں آپس میں مال غنیمت تقسیم کریں گے، اور اس کے بعد ایک ٹیلوں والی جگہ پہ پڑاؤ ڈالیں گے جہاں ایک عیسائی کمانڈر کھڑا ہو کر اعلان کرے گا صلیب غالب ہوئی، جس پر ایک مسلمان کمانڈر اٹھ کر اسے تھپڑ مارے گا اور جھگڑا بڑھ جائے گا۔ مسلمان کہے گا کہ ہمیں اللہ نے فتح دی، جس کے نتیجے میں عیسائی صلح، یہ جھگڑا اتنا بڑھ جائے گا کہ جو دونوں نے آپس میں صلح کی ہوگی وہ صلح ٹوٹ جائے گی اور یہ مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑنا شروع ہو جائیں گے۔ مختصر کیا کہ عیسائیوں کے ایک گروہ کے ساتھ مسلمانوں کی صلح ہوگی،
اور وہ दोनों मिलकर अपने किसी मुश्तरका दुश्मन से लड़ेंगे। अब मुझे ये बताएं यहाँ पे कि रूस का और हमारा या अमेरिका का मुश्तरका रूस का और पाकिस्तान का मुश्तरका दुश्मन है कौन, या इस हिसाब से देखें तो ये सिनेरियो बनता नज़र आ रहा है कि ये दोनों मिल के या जो इसी तरह के हम ख्याल ग्रुप बनता है ये मिलकर अपने मुश्तरका दुश्मन से लड़ेंगे और उसके बाद फतह हासिल करेंगे मुश्तरका दुश्मन के ऊपर। उसके बाद फिर इन दोनों के आपस में इख्तलाफ होगा और लड़ाई होगी। ये हदीस मेरे सामने है और इस तरह का कई हदीस मैं पढ़ चुका हूँ, रिसर्च कर चुका हूँ। अब इस हदीस से ये सामने आता है कि किर्गिस्तान, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान वगैरह ये सारे जो हैं ये रूस की हमायत करते हैं और इन मुश्तरका दुश्मन कौन हो गया वो आपको सबको पता है। ठीक है, अरब ममालिक को तो छोड़ ही दें, वो पहले ही उनके ज़ेर असर जा चुके हैं। मुख्तसर खुलासा ये है कि जो नज़र आ रहा है, ठीक है, वो मैंने आपको बता दिया कि दोनों मिलके मुश्तरका दुश्मन से लड़ेंगे, बाद में आपस में झगड़ा हो जाएगा। अब इमरान खान ने क्या किया है, इमरान खान ने पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में अमेरिका को छोड़ के उस तरफ गया, ठीक है, रूस की तरफ। ये मुझे नज़र आया इस तरह कि जैसे उस सिनेरियो की तरफ जो हदीस में पेशन गोई आ चुकी है, ये उसकी तरफ पहला कदम था और मैं समझता हूँ पहला कदम है भी, क्योंकि ऐसा तारीख में भी तो पाकिस्तान के साथ नहीं हुआ। हमेशा रूस और पाकिस्तान आपस में एक दूसरे के मुखालिफ रहे हैं। अफ़गानिस्तान में रशिया आया, उससे पहले इंडिया के साथ हो रहा। ये पहला कदम था जो इस हदीस से जो पेशन गोई बयान कर चुकी है उसकी तरफ जाता नज़र आया है। मुझे इमरान खान से मैं उस लेवल का लीडर नहीं समझता, ना किसी और सियासतदान को, क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ हमेशा उन अहादीस को सामने रख सकूँ जो मौजूदा दौर के हवाले से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की हैं। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि इमरान खान ने जो ये कदम उठाया था वो बेहतरीन कदम था, वो अच्छा कदम था। कोई भी सियासतदान है, कोई भी लीडर है, अगर अच्छा काम करता है उसको अच्छा कहें, जो बुरा काम करता है उसको बुरा कहें। हमारी आदत ये है कि हम लकीर के फ़कीर बन के जो भी सियासतदान हो हम अंधाधुंध उसकी तकलीद करते हैं, ये बात गलत है। तो यही चीज़ आज आपके सामने बयान करनी थी, वो मैंने आपके सामने रख दी कि अगर इस हदीस की पेशन गोइयाँ और दूसरी हदीस की पेशन गोइयाँ देखें तो इमरान खान का ये कदम मैं समझता हूँ बहुत अच्छा था कि आज़ाद खारजा पॉलिसी हो, हम उनके ज़ेर असर से निकलें। और मैं समझता हूँ इसी चीज़ की सज़ा, एक तो ये वजह है इनको जो सज़ा मिली, जो निकाला गया, एक और वजह है वो फिर किसी वीडियो में मैं बयान करूँगा। एक वजह ये भी, मेन वजह ये भी थी क्योंकि उस ग्रुप में जा रहा था, उस तरफ झुक रहा था पाकिस्तान जिधर वो नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान जाए। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। इंशाल्लाह ऐसी मालूमाती वीडियो आपके सामने लाता रहूँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।